السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. ناظرین گرامی، ہم نے پچھلی نشستوں میں آپ کے سامنے یہ بات رکھی ہے کہ ایذا پہنچانے، تکلیف دینے، لوگوں کا دل دکھانے کی جو چیزیں ہوتی ہیں، ان چیزوں سے شریعت نے منع کیا ہے. یہاں تک کہ عبادتوں میں بھی اس کا پورا پورا خیال رکھا گیا ہے کہ عبادت کرتے وقت کسی کو تکلیف نہ پہنچے، اس کا بھی خیال رکھا گیا ہے. اور عبادت ہی کے حوالے سے ہماری آپ کی گفتگو ہو رہی ہے. اب ہم جو بات کر رہے تھے آپ کے سامنے پچھلی نشست میں، یہ کہہ رہے تھے کہ صدقہ و خیرات کرنا، زکوٰۃ نکالنا، عطیات دینا، یہ ساری کی ساری چیزیں بھی جو ہے ایک عبادت ہے، عبادت سے اس کا تعلق ہے. لیکن اس میں شکل کیا ہوتی ہے تکلیف پہنچانے کی؟ تو ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ تکلیف پہنچانے کی ایک شکل یہ ہوتی ہے کہ آدمی خراب اور گھٹیا مال دے، اچھا مال نہ دے، عمدہ مال نہ دے، بہترین مال نہ دے. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہ تم نیکی کے مقام کو اس وقت تک نہیں پا سکتے ہو جب تک کہ تم اپنا پسندیدہ مال اللہ کے راستے میں نہ خرچ کرو. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ جب زکوٰۃ دینا ہو، صدقہ تو خیرات کرنا ہو، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہو، تو اچھا مال دینا چاہیے. آپ کو بتاؤں میں کہ لن تنل البر حتى تنفقوا مما تحبون جب یہ آیت نازل ہوئی تو ایک صحابی ہیں، ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہتے ہیں کہ میں نے سنا ہے کہ کوئی آیت نازل ہوئی ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں، لن تنل البر حتى تنفقوا مما تحبون، آج یہ آیت نازل ہوئی ہے، وحی آسمان سے آئی ہے کہ تم اللہ کے راستے میں اپنی پسندیدہ چیز خرچ کرو گے تو نیکی کے اعلیٰ مقام پر پہنچ جاؤ گے. تو ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ سنا کہ نیکی کے اعلیٰ مقام تک پہنچنے کے لیے اپنی پسندیدہ چیز اللہ کے راستے میں خرچ کرنی چاہیے، تو ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیے یہ میرا بیروحہ نامی باغ ہے. ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس کئی باغ تھے، ان میں یہ جو باغ بیروحہ نامی باغ تھا جو مسجد نبوی کے سامنے تھا، اور بہت بڑا باغ تھا اور بہت ہی خوبصورت تھا، بہت اچھا باغ تھا اور ان کو بہت زیادہ پسند تھا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کبھی کبھی اس باغ میں جا کر بیٹھ جایا کرتے تھے، اس کے چشمے سے پانی وغیرہ بھی پیا کرتے تھے. تو اس وقت جب یہ آیت نازل ہوتی ہے، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہ تم نیکی کے مقام کو ہرگز نہیں پہنچ سکتے ہو، نیکی کی اس بلندی تک ہرگز نہیں پہنچ سکتے ہو یہاں تک کہ تم اپنے پسندیدہ مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے بن جاؤ. تو جب یہ آیت نازل ہو گئی تو ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے نبی، یہ میرا جو بیروحہ نامی باغ ہے جو مجھے بہت زیادہ محبوب ہے، مجھے بہت زیادہ پسند ہے، اور اللہ تعالیٰ نے آج یہ اعلان کیا ہے کہ جو پسند ہے زیادہ اسی کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو، تو اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ باغ آپ کی تحویل میں دے دوں، اور یہ آپ اپنے حوالے لے لیں، اپنی تحویل میں لے لیں، اور اسے جہاں چاہے وہاں خرچ کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو کہا، سبحان اللہ، اے ابو طلحہ، تم نے تو بڑا نفع بخش سودا کر لیا ہے، بڑے فائدے میں ہو تم، بہت اچھا سودا تم نے کر لیا ہے. تو سبحان اللہ، ہاں دیکھو یہ جگر، یہ حوصلہ، ہاں یہ ذوق، یہ شوق کیسے پایا جاتا تھا ان لوگوں کے اندر، صحابہ اکرام کے اندر. آج ہمارے یہاں شاید ہی خال خال نظر آئے گا کہ کچھ لوگ ہوں گے جو اپنی پسندیدہ چیز اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے بنیں گے. تو بہرحال خلاصہ کلام یہ ہے کہ جب زکوٰۃ و صدقات و عطیات و خیرات دینے کی بات آئے تو بہت سارے لوگ کیا سوچتے ہیں کہ جو ردی مال ہے وہ دے دیا جائے. تو کہا ایذا پہنچانے کی شکل یہ ہوتی ہے کہ آدمی گھٹیا اور خراب مال دے. جب گھٹیا اور خراب مال دے گا تو سامنے والا لینے والا ہوگا، اس کی ضرورت اس سے پوری نہیں ہوگی، اس کی حاجت پوری نہیں ہوگی، اور وہ بجائے آسانی فراہم ہونے کے اسے تکلیف پہنچے گی، ایذا پہنچے گی، ہے نا. تو اس لیے جو ہے ایسے مال دینے سے، جو گھٹیا ہوں، ردی ہوں، خراب ہوں، ایسے مال دینے سے بچنا چاہیے. اللہ کے راستے میں وہی مال خرچ کرنا چاہیے جو
اچھا ہو، جیسے کہ ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور یہ اسلامی اخوت کا تقاضا بھی ہے کہ جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہ دوسروں کے لیے پسند کرو، تو ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، لا تؤخذ في الصدقة هريمة ولا ذات عوار ولا ذات عيب، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تم زکوٰۃ میں کوئی ایسی بکری نہ لینا، کوئی ایسی بکری نہ حاصل کرنا جو عیب دار ہو، کانی ہو، کمزور ہو، ایسی بکری زکوٰۃ میں وصول مت کرنا۔ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے، زکوٰۃ جب دینا ہو تو گھٹیا اور ردی اور خراب مال مت دیا کرو، اس کے عیب کیا ہوتے ہیں، اس کی کمزوری کیا ہوتی ہے، وہ ساری چیزوں کی وضاحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے۔ تو بہرحال صدقہ تو خیرات میں، عطیات میں اگر ایزا پہنچنے کی کوئی صورت ہے، شکل ہے، تو وہ یہ کہ آدمی کمزور مال دیتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ یہاں تو دینے والے کو تعلیم دی جا رہی ہے، دیکھیے شریعت کا سسٹم، دیکھیے مزاج، دیکھیے کہ دینے والے کو تعلیم دی جا رہی ہے کہ وہ گھٹیا مال نہ دے، گھٹیا مال دے گا تو سامنے والے کو تکلیف پہنچے گی، ایزا پہنچے گی۔ تو لینے والے کو کہا گیا کہ تم جب دینے والا دے رہا ہے، تم زکوٰۃ کی وصولی کے لیے جا رہے ہو، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث معاذ میں، معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لمبی حدیث ہے، اس میں یہ بات بیان فرمائی، ایاک و کرائم اموالہم، کہ زکوٰۃ کی وصولی جب کرنے کی بات آئے تو سنو، ان سے ان کا عمدہ مال مت لینا، اچھا مال مت لینا۔ ایک طرف زکوٰۃ دینے والے کو تعلیم دی جا رہی ہے کہ تم گھٹیا مال مت دینا، اور دوسری طرف زکوٰۃ وصول کرنے والے کو تعلیم دی جا رہی ہے کہ تم اسے مجبور مت کرنا کہ وہ اپنا اچھے سے اچھا مال دے۔ اگر وہ خود سے دیتا ہے تو الگ بات ہے، اپنی مرضی سے دیتا ہے تو الگ بات ہے، لیکن یہاں پر دیکھو ایزا پہنچنے کی شکل یہاں پر بھی تھی کہ ایک آدمی گھٹیا مال دے، اور ایزا پہنچنے، تکلیف پہنچنے کی شکل یہاں پر بھی تھی کہ عامل جو زکوٰۃ وصول کرنے والا ہے وہ اس سے اچھا مال حاصل کرے، زکوٰۃ دینے والے کو بھی تکلیف ہو جائے گی اگر اچھا حاصل کرنے کی کوشش کرے گا۔ تو بہرحال دونوں طرف خیال رکھا گیا ہے کہ اذیت اور تکلیف کسی کو نہ پہنچے، سبحان اللہ، اندازہ لگائیں ہم اور آپ۔ تو بہرحال اذیت کی ایک شکل یہ ہے کہ زکوٰۃ دیتے وقت آدمی گھٹیا مال دے، اور اسی طریقے سے لینے والا جو ہے عمدہ مال لینے کی کوشش کرے، دونوں کے درمیان اعتدال ہونا چاہیے۔ اگر کوئی شخص دینے والا جو ہے اگر اپنی خوشی سے اچھا مال دیتا ہے، نفیس مال دیتا ہے، نفیس چیزیں دیتا ہے، نفیس جانور دیتا ہے، اعلیٰ سے اعلیٰ کوالٹی کا جانور دیتا ہے، تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ بہرحال صدقہ تو خیرات میں ایک چیز، ایک شکل جو بنتی ہے اذیت اور تکلیف پہنچانے کی، وہ ایک یہ ہو گئی۔ دوسری چیز صدقہ تو خیرات اور زکوٰۃ نکالنے کے بعد، یا نکالتے وقت، یا نکالنے کے بعد، یا زکوٰۃ نکالنے والا جو شخص ہوتا ہے اس کے ذریعے جو تکلیف پہنچتی ہے، ایک شکل یہ بھی ہے کہ وہ کیا کرتا ہے، احسان جتلاتا ہے۔ دینے والا جو آدمی ہوتا ہے دے کر احسان جتلاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والعضا، کہ اے مومنوں، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، احسان جتلا کر کے اپنے مال کو خراب مت کرو، اپنے اعمال کو برباد مت کرو، اپنے صدقات کو برباد مت کرو۔ زکوٰۃ دینے کے بعد، صدقات دینے کے بعد تم احسان جتلاؤ لوگوں کے سامنے، اور لوگوں کو دکھ دو، تکلیف دو، اور احسان جتلاؤ، تو ایسا احسان جتلا کر کے اپنی زکوٰۃ کو، اپنے صدقات کو برباد مت کرو۔ کیا مطلب؟ مطلب یہی ہے کہ ایک آدمی جو ہے اللہ کے راستے میں جب دیتا ہے تو احسان جتلانا چاہتا ہے، تو احسان جتلانے کی وجہ سے سامنے والے کو تکلیف پہنچتی ہے۔ تو اسلام نے یہاں بھی منع کیا ہے کہ دینے والے کو چاہیے اخلاص سے دے اور اللہ کی رضا کے لیے دے، اس مقصد سے نہ دے کہ سامنے والے کو میں اپنے آپ کو پیش کروں گا، احسان جتلاؤں گا، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ زکوٰۃ دینے والا اخلاص سے دے، اور اپنے زکوٰۃ کو، اپنے صدقات کو ضائع نہ کرے، برباد نہ کرے، احسان جتلا کر، لوگوں کو دکھ دے کر، تکلیف دے کر۔ جیسے کہ ایک اور حدیث ہے، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی،
وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ثلاثۃن، تین لوگ ایسے ہیں، لا یکلمہم اللہ ولا ينظر الیہم یوم القیامہ ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم، کہ تین لوگ ایسے ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالی کلام نہیں کرے گا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان سے بات نہیں کرے گا، نہ ان کی طرف اللہ تعالیٰ دیکھے گا، اور اسی طریقے سے نہ ان کا تزکیہ کرے گا، ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ سراوی کہتے ہیں میں نے پوچھا وہ کون لوگ ہیں جن کے ساتھ اتنا بڑا معاملہ کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نہ ان سے بات کرے گا، نہ ان کی طرف دیکھے گا، نہ ان کا تزکیہ کرے گا، ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا، آخر وہ کون لوگ ہیں؟ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المسبل، پہلا شخص وہ ہے جو اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے لٹکا کر گھومتا ہے، والمنان، اور دوسرا وہ ہے جو احسان جتلاتا ہے۔ احسان جتلانے والے کی سزا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے کلام نہیں کرے گا، بات نہیں کرے گا، اللہ اس کی طرف دیکھے گا نہیں قیامت کے دن، اور اسی طریقے سے نہ تو اس کا تزکیہ ہوگا اسے بلکہ عذاب دیا جائے گا۔ ایک تو منان ہے احسان جتلانے والا، اور جیسے کہ پہلے ذکر کیا گیا پہلا شخص وہ ہے جو اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے لٹکاتا ہے، اور اسی طریقے سے والمنفق صلعته بالحلف الكاذب، ایک تجارت کرنے والا جھوٹی قسمیں کھا کھا کر کے اپنے سامان کو بیچتا ہے۔ یہ تین لوگ ہیں جن کو یہ سزا دی جائے گی۔ اب آئیے، اظہار رسانی، دل دکھانا، تکلیف کا پہنچنا جہاں عبادتوں میں ہوتا ہے، وہیں پر حقوق کی ادائیگی میں بھی تکلیف پہنچائی جاتی ہے، دلوں کو دکھایا جاتا ہے، اظہار رسانی کی جاتی ہے۔ تو حقوق کے سلسلے میں، ایک دوسرے کے جو حقوق ہوتے ہیں اس سلسلے میں اذیت پہنچانے کی، دل دکھانے کی، تکلیف دینے کی کیا کیا شکلیں ہوتی ہیں؟ معاشرے میں رہنے والے جو افراد ہوتے ہیں ان کا آپس میں ایک دوسرے سے گہرا ربط ہوتا ہے، گہرا تعلق ہوتا ہے، اور اس تعلق کی بنیاد پر ایک دوسرے کے حقوق بنتے ہیں، اور جب حقوق بنتے ہیں تو ہوتا یہ ہے کہ کچھ لوگ اپنے حقوق کو ادا کرتے ہیں اور کچھ لوگ حقوق کو ادا نہیں کرتے ہیں۔ تو لہذا حقوق کو جب ادا کیا جائے گا تو معاملہ ٹھیک ٹھاک رہے گا، لیکن جب حقوق کی پامالی ہوگی، حقوق ادا نہیں کیے جائیں گے تو وہاں ایذا پہنچے گی، تکلیف پہنچے گی، چوٹ لگے گی، آدمی پریشان ہوگا۔ تو آئیے اب یہاں سے ہم سلسلہ شروع کرتے ہیں، حقوق کے باب میں کہاں کہاں تکلیفیں پہنچتی ہیں سماج و معاشرے میں۔ ابھی تک تو ہم عبادات پر بات کر رہے تھے، اب بات کر رہے ہیں آپ کے سامنے کس مسئلے پر؟ حقوق کے مسئلے پر۔ حقوق میں کہاں کہاں ہم تکلیف پہنچا سکتے ہیں یا تکلیف پہنچتی ہے، وہ ساری شکلیں، وہ ساری صورتوں سے اسلام نے منع کیا ہے، لہذا ہم اور آپ اس کی طرف ذرا دیکھتے ہیں، نظر کرتے ہیں۔ سب سے پہلے حقوق کے سلسلے میں، پہلا دیکھیے، حقوق کی دو قسمیں ہیں، ایک حقوق ہے حقوق اللہ اور ایک ہے حقوق العباد، اللہ کا حق ہے، اللہ کو دینا چاہیے۔ تو حقوق اللہ کے حوالے سے اللہ کی عبادت کا جو مسئلہ تھا، یہ مسئلہ واضح ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادتوں کے معاملے میں بھی جہاں جہاں تکلیف پہنچنے کے امکانات تھے اللہ تعالیٰ نے اس کی رہنمائی کر دی ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ لوگوں کو تکلیف پہنچے۔ اب معاملہ آتا ہے حقوق العباد کا، بندوں کے حقوق کا۔ تو بندوں کے حقوق میں سب سے پہلے جو ذکر آتا ہے کس کا؟ والدین کا۔ جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اللہ نے فرمایا کہ تمہارے رب نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ تم اپنے رب کے علاوہ کسی اور کی عبادت مت کرو۔ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا، عبادت کرو صرف اسی رب کی کرو۔ اللہ تعالیٰ نے اپنا ذکر کرنے کے بعد، اپنی عبادت کا ذکر کرنے کے بعد، یعنی بالفاظ دیگر اپنا حق بیان کرنے کے بعد فوراً جو ذکر کیا، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، اچھا برتاؤ کرو۔ تو والدین کے معاملے میں جن کا جو حق بچوں پر ہوتا ہے، والدین کے حقوق کے سلسلے میں اگر کمی ہوتی ہے، کوتاہی ہوتی ہے، تو اس سے ایذا پہنچتی ہے، تکلیف پہنچتی ہے، تو اس کا خیال کرنا ضروری ہے۔ شریعت اسلامیہ میں اس کی بھی رہنمائی ہے۔
دیکھیے دین اسلام نے یہ واضح فرمایا ہے کہ ماں باپ کی نافرمانی کرنا کبیرہ گناہوں میں سے، ماں باپ کو ستانا، ماں باپ کو تکلیف دینا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا انبئکم باکبر الکبائر، کیا میں تمہیں کبیرہ گناہوں کو نہ بتاؤں کہ کبیرہ گناہ کیا کیا ہے؟ بار بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تین مرتبہ ذکر کیا، کیا میں تمہیں کبیرہ گناہ کے بارے میں نہ بتاؤں، کیا میں تمہیں کبیرہ گناہوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ تو اس کے بعد ابو بکرہ کہتے ہیں کہ ہم نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتلائیے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا الاشراک باللہ وعقوق الوالدین، کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا اور والدین کی نافرمانی کرنا یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ لہذا ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم حقوق کے باب میں والدین کا جو مقام ہے اس کو پہچانے، نافرمانی سے بچے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حقوق کے باب میں اگر کسی کو بندے کو تکلیف پہنچتی ہے، ایذا پہنچتی ہے بندوں میں، تو سب سے پہلا مقام آتا ہے والدین کا، سب سے پہلے نمبر پر ہوتے ہیں والدین۔ والدین کو تکلیف دینا، تکلیف پہنچانا، اذیت پہنچانا یہ جرم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی ہے۔ اگر بندہ ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہے تو گویا ماں باپ کو ناراض کرنے کے عوض میں بندہ اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتا ہے۔ بندہ اگر ماں باپ کو ناراض کرتا ہے تو ماں باپ کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہوتی ہے۔ تو ناظرین گرامی غور کریں آپ کہ بندوں کے جو حقوق ہیں اس سلسلے میں اگر ہم کمی کوتاہی کرتے ہیں تو سامنے والے کو تکلیف پہنچ سکتی ہے۔ اس میں پہلے والدین ہیں، تو والدین کو اذیت پہنچانے کے لیے جو لوگ پہنچاتے ہیں ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے، کیونکہ والدین کو اذیت پہنچانے والے جو لوگ ہوتے ہیں احادیث میں اس کی بہت سخت وعید آئی ہے، بہت سخت وعید آئی ہے۔ جیسے کہ نسائی کی ایک روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، فرماتے ہیں ثلاثۃ لا ينظر الله اليهم يوم القيامه، کہ اللہ تبارک و تعالی تین لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ تعالی قیامت کے دن دیکھے گا نہیں، ان کی طرف اللہ تعالی ان کی طرف نظر نہیں کرے گا، جس میں سب سے پہلے نمبر پر ہے العاق لوالديه، جو والدین کے نافرمان ہوتے ہیں اللہ تعالی ان کی طرف دیکھے گا نہیں۔ اور اسی طریقے سے والمرأة المترجلة، وہ عورت جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتی، مرد جیسا رہتے ہیں ویسا رہنے کی کوشش کرتی ہے، والدیوس، اور تیسرا کہا دیوس، جو اپنے گھر میں بے غیرتی کو، بے حیائی کو دیکھ کر بھی خاموش رہتا ہے، برداشت کرتا ہے، بے غیرتی کو دور کرنے کی کوشش نہیں کرتا ہے، بے غیرت بن کر زندگی گزارتا ہے، تو تیسرا یہ شخص بھی ہے جس کی طرف اللہ تعالیٰ قیامت کے دن دیکھے گا نہیں۔ تو جس میں ہمارا استدلال یہ ہے، ہم جو بتانا چاہ رہے ہیں کہ جو لوگ ماں باپ کو اذیت پہنچاتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں، حدیث میں ان کے لیے بڑی وعید ہے، ایک وعید یہی آئی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی طرف قیامت کے دن دیکھے گا نہیں۔ العاق لوالدیہ، جو والدین کا نافرمان ہوگا اللہ تعالیٰ اس کی طرف نہیں دیکھے گا۔ اور اسی طریقے سے بہت ساری باتیں جو شریعت اسلامیہ میں ہیں، دین اسلام میں ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے کہ والدین جب بڑھاپے کو پہنچ جاتے ہیں، بڑھاپے کی عمر میں والدین کی خدمت، والدین کی دیکھ بھال بہت ضروری ہو جاتا ہے، تو لہٰذا ہم اور آپ کو چاہیے کہ حقوق کے باب میں جہاں جہاں ایذا اور تکلیف پہنچتی ہے ہمیں بچنا چاہیے۔ ابھی ہم نے سلسلہ شروع کیا ہے بندوں کے حقوق کے سلسلے میں، کہ حقوق کے باب میں جہاں جہاں تکلیفیں پہنچ سکتی ہے انشاءاللہ ہم اس کی طرف اشارہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم جو باتیں کہہ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اللہ ہم کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین یہ موضوع جو ہے ابھی اور آگے چلے گا، کیونکہ حقوق جو ہوتے ہیں بندوں کے کافی ہیں، کہ ماں باپ کے حقوق، بیوی ہے، شوہر ہے، اولاد ہیں، ایسی بہت ساری چیزیں انشاءاللہ تفصیل سے آنے والی ہیں۔ لہذا آپ تمام سے گزارش ہے کہ انتظار کریں، انشاءاللہ ہم دوبارہ ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے رخصت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔